شاہ کریمہ نصب گیرا اشرفا جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم میں جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز سال کو سلام اس دل افروز سات لاکھوں سلام شریار رم تاج دار حرم شہر یار رم تاج دار حرم نو بہار شفاعت پہ لاکھوں سلام نو بہار شفاعت کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت ہم شمع بزم ہدایت یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا طلع البدر علینا من ثنیات البدائی وجبت شکر علینا ما غار اللہ ہدائی یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا ارسل اللہ تعالی عندنا نورا مبینا مصطفیٰ ما جاء الا رحمة للعالمين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اے خدا کے حاضر و ناظر رسول یہ سلام عاشقانہ ہو قبول آمین جائے شیخ مسلم نسلہ سلام اللہ
الله صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين وسيد زينب كوكب الكوكبين جد الغوث الأعظم جد عطاء رسول صلى الله تعالى عليه وسلم يا الله تو قريب رحيم ہے ستار ہے غفار ہے تواب ہے مالک ہے مہیمن ہے میرے مولا اپنے حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل میں اس محفل نور کو محفل نام کو قبول فرما لے میرے آقا کے اجداد کریمین کے طفیل میں اس محفل نام کو قبول فرما لے میرے آقا کی لاڈلی بیٹی مخدوم کائنات سردار خواتین جنت مولا کائنات سرکاران حسنین کریمین میں ان کے صدقے طفیل میرے مولا اس قصبے پر رحمت و نور کی بارشیں فرما دے اے میرے مولا جو عظیم تیرے حبیب کے عاشق کے نام سے منصوب مسجد ہے اس مسجد کو نمازیوں سے بھر دے میرے مولا جو اس کا تھوڑا بہت کام باقی رہ گیا ہے اپنی رحمت کاملہ سے میرے مولا غیب سے اس کے وسائل کا انتظام فرما دے جن لوگوں نے دام دل میں قدم سخن اس میں حصہ لیا ہے اے میرے مولا ان کی ان تمام محبتوں کو قبول فرما لے اس محفل نور کے طفیل میں جتنے لوگ یہاں پر ہیں ہم سب کے ماں باپ کی مغفرت فرما دے سرکار ابو ہریرہ کے ماں باپ کی مغفرت فرما دے ہر جمیع مخلوق اور مخلوقات کا کرم فرما دے بالخصوص ملک شام و یمن پر کرم فرما دے بغداد شریف اور عراق شریف فلسطین و کشمیر پر کرم فرما دے ملک ہندوستان پر کرم فرما دے اے میرے مولا بالخصوص میرے آقا غوث الاعظم کے دربار کی حاضری ان سب سب مشاعرے کو سننے والوں کو عطا فرما دے میرے مولا زندگی میں ایک مرتبہ یہ غوث اعظم کا روضہ دیکھ لے بابو شیخ دیکھ لے میرے مولا باب المراد دیکھ لے میرے مولا باب العزت دیکھ لے میرے مولا جامعہ نظامیہ دیکھ لے میرے مولا جامعہ الجیلانی دیکھ لے میرے مولا مرقد جیلانی دیکھ لے میرے مولا باب مستجاب دیکھ لے میرے مولا جائے مستجاب دیکھ لے میرے مولا روضہ غوث اعظم کو دیکھ لے میرے مولا جس گلی سے میرے آقا گزرتے تھے وہ گلی دیکھ لے میرے مولا اس پاکیزہ بارگاہ نور و کرم کی زیارت کا دعوت نامہ اہل محفل کو عطا فرما دے اے میرے مولا عطا رسول کے شیخ کامل خواجہ عثمان ہارونی سرتا پر نور کے صدقے میں اس ملک میں امن و سکون عطا فرما دے ظالم حکومتوں سے اس ملک کے ہر شہری کو آزاد فرما دے میرے مولا اس ناس کے مشاعرے کے فعل میں میرے آقا حضور طالب السلطنت سرکار مخدوم پاک بڈھلمو شریف کے بڑے بڑے شیوخ حضرات ارد کی مزارات میں آرام کر رہے ہیں میرے مولا ان دربار کے فقیروں کا خدام دا اور زائرین کا صدقہ عطا فرما دے اس کا ثواب خاص طور سے اس علاقے کی قبرستان کے مردوں کو عطا فرما دے اور ہم سب کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرما دے اے میرے مولا اپنا خوف عطا فرما اپنے حبیب کا عشق عطا فرما دے سب کے پیرانے اعظم پر کرم فرما میرے بھی شیخ حضور تاجو شریعہ کے درجات میں بلندی عطا فرما دے اے میرے مولا ہمیں اہل بیت کی محبتیں عطا فرما دے اس گلی کو صبح قیامت کے لیے آباد فرما دے جس گلی میں آج کی شب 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 تیرے حبیب کا ذکر ہوا ہے میرے مولا کچھ لوگوں نے اپنی سماعتوں سے ذکر رسول سنا ہے کچھ لوگوں نے اپنے آنسوؤں کی پاکیزہ آبشار کے سائے میں نام مصطفیٰ سماعت کیے اسے قبول فرما لے کوئی بے ادبی کوئی تساہلی ہوئی تو اسے معاف فرما دے شورائے نام نام کی عمروں میں برکتیں عطا فرما دے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا نور محمد و عدرته ببارک و سلم بعدد کل معلوم لک بعدد کل معلوم لک بعدد کل معلوم لک ممبر شریف کے علماء کو عمر خضری عطا فرما ان کی ذات سے دین و سنیت و مسلک و مشرب کو فروغ عطا فرما دے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر جب دم واپسی یا اللہ لبہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اہل کمیٹی کی طرف سے بہت بہت مبارک